बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप सियासी शौक़ रखते हैं, चाहे आपका किसी भी पार्टी से तल्लुक़ है या आप एक मजहबी इंसान हैं, आप मज़हब को ज़्यादा पसंद करते हैं, चाहे आप किसी भी मसलक से आपका तल्लुक़ है, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा अहम है। आप लोगों के सामने मैं कुछ हक़ाइक़ रखना चाहता हूँ, कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के सामने शेयर करना चाहूँगा जो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। नाज़रीन, इस टाइम पाकिस्तान में आप लोगों को मालूम है कि सियासी गहमा गहमी लगी हुई है, लेकिन मैं बात इसके ऊपर करूँगा कि जो अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह हैं या उनकी जो जमात है तहरीक लब्बैक, उसके दो किस्म के लोग मुखालिफ हैं। जो एक तो मजहबी तौर पे उसके ख़िलाफ़ हैं, जैसे कि मसलिक देवबंद या अहले हदीस वाले उसके ज़्यादा ख़िलाफ़ हैं, मसलिक लेवल पे वो इसको पसंद नहीं करते। और दूसरे सियासी तौर पे ख़ासकर इमरान खान साहब की पार्टी PTI हो गई या दूसरी अदर पार्टियाँ हो गई, ये तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ हैं। लेकिन इन दोनों जो इख्तलाफ रखने वाले, दो अलग अलग नज़रियात के ऊपर इख्तलाफ रखने वाले लोग हैं, जो कॉमन सोच है जिसकी वजह से ये तहरीक लब्बैक से इख्तलाफ रखते हैं, तो इन दोनों अलग अलग नज़रियात की जो सोच है वो कदरे मुश्तरक है, जो उनको मजबूर करती है तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ बात करने में, चाहे वो मसलिक लेवल पे हो चाहे वो सियासी लेवल पे हो। तो आज बात करते हैं कि इनकी कौन सी सोच है जो कॉमन है, जो मजबूर करती है कि आप तहरीक लब्बैक की या अल्लामा साद रिज़वी साहब की या आप अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब के इख्तलाफ करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं मसलिक लेवल पे। तो नाज़रीन, जो देवबंद मसलिक से तल्लुक़ रखने वाले हैं या अहले हदीस मसलिक से तल्लुक़ रखने वाले हैं, वो क्या एतराज़ करते हैं तहरीक लब्बैक के ऊपर कि यार ये बरेलवी हैं, इनका अकीदा ठीक नहीं है, ये मुशरिक हैं या ये यानी कि बिदती हैं, तरह तरह के इल्ज़ाम लगाते हैं और कहते हैं कि ये बाबा जी की किताबों को मानने वाले हैं, ये किताबों का हवाला देते हैं, ये कुरान से भागते हैं, अहादीस मुबारका से पीछे भागते हैं, लेकिन ये अपना मिसाल जब भी देते हैं तो बाबा की किताबों से देते हैं। इस वजह से हम इनका इख्तलाफ है, ये इनका अकीदा सही नहीं है। तो उनकी क्या सोच है, जब हम उनको कहते हैं कि यार जो बाबा जी की किताबें का आप जिक्र करते हैं, तो हम उन उलमा कराम की दलीलें देते हैं कि जो लोग आप कुरान पाक और अहादीस शरीफ का तर्जमा या तफसीर या उनका जो मफहूम पेश करते हो, आप गलत करते हो। जो हमारे उलमा गुजरे हैं, बड़े बड़े उलमा जो भी मसलिक से यानी कि गुजरे हैं, उनकी आप किताबों से देखो, वो ठीक आपकी वो मुखालफत करते हैं। तो वो कहते हैं हम उनको नहीं मानते, हम कुरान और हदीस को मानते हैं। तो एक चीज़ तो ये वाज़े हो गई, पॉइंट नोट करने का, एक चीज़ तो वाज़े हो गई कि जितनी किताबों का हम हवाला देते हैं वो किताबों के हवाले उनके बरअक्स हैं, उनके दावे की नफ़ी करते हैं, इसलिए वो उनकी किताबों को नहीं मानते। वो कहते हैं हम कुरान और हदीस को मानते हैं। जब ये मसलिक वाले, बरेलवी मसलिक वाले बोलते हैं कि चलो ठीक है हम कुरान और हदीस के ऊपर बात करते हैं, तो वो किसी भी कुरान का तर्जमा या तफसीर निकालते हैं तो वो कहते हैं कि इस कुरान पाक की आयत का ये मकसद होता है, वाज़े नज़र आ रहा है। तो जो बरेलवी अकीदे वाले कहते हैं कि भाई आप जो मकसद निकाल रहे हैं, इसका जो मतलब निकाल रहे हैं, ये नहीं है, ये फ़लाँ सदी में फ़लाँ सदी में फ़लाँ सदी में फ़लाँ उलमा ने इसका ये मतलब निकाला है, आप गलत निकाल रहे हैं। क्योंकि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका सामने रखते हैं जो खवारिज के बारे में है कि खवारिजों में एक निशानी ये भी है कि वो कुरान की आयत का जो मतलब है वो अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करेंगे, अपने नफ्स के मुताबिक उसका करेंगे। तो वो कहते हैं कि नहीं, कुरान को मानो, जो उस तर्जमे का हम मतलब निकाल रहे हैं या उसका मकसद निकाल रहे हैं वो हमारा ही ठीक है, हम बाबा जी को नहीं मानते, हम किसी उलमा की दलीलों को नहीं मानते। तो इससे ये बात वाज़े हो गई कि वो किसी बाबा जी को भी नहीं मानते, किसी बड़े उलमा को भी नहीं मानते, क्योंकि वो उनकी नफ़ी करते हैं और कुरान और हदीस की वो बात मानते हैं जो उनके नफ्स के मुताबिक हो और उनका मतलब भी वो अपनी मर्ज़ी से निकालते हैं कि भाई नहीं, जो हमने पढ़ा है, जो हमारे दिमाग में आता है, जो हमारे जहन में आता है, चाहे उसकी किसी की कोई दलील मिलती है, किसी अहमा अकराम से मिलती है, किसी बड़े आलिम से मिलती है, किसी बड़े मुफ्ती से मिलती है जिसने अपने अपने किताबों में लिखा हुआ है, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। बस कुरान पाक की ये आयत है, इसका ये तर्जमा है, बस हम इसी के ऊपर अमल करते हैं। इस वजह से वो इख्तलाफ करते हैं और कहते हैं कि आप बाबा जी को मानने वाले हो, आप मुशरिक हो और आप यानी कि वो नफ्स के पुजारी हैं। अपना दिल उनका जो मानेगा, वो जो खुद मकसद निकालेंगे उसके ऊपर अमल करेंगे, वो किसी की नहीं मानेंगे। एक तो ये लोग हैं। दूसरी बात आ गई सियासी तौर पर जो PTI के लोग हैं।
جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ کے عمران خان صاحب کیا آپ کا وفات چودھری یہ کہہ رہا ہے، شیخ رشید یہ کہہ رہا ہے، فلاں پی ٹی آئی کا آدمی یہ علی محمد خان یہ کہہ رہا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ سب کو چھوڑو، ہم کسی کو نہیں مانتے، پاکستان میں واحد ایماندار مخلص اگر کوئی آدمی ہے تو وہ عمران خان صاحب ہے، ہم عمران خان صاحب کی مانیں گے، ہم اس کے نیچے جتنی بھی اس کے آزو بازو ہیں وہ سب بے ایمان ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، وہ صرف ان کی سوئی جا کے اٹک جاتی ہے عمران خان صاحب کے اوپر۔ جب عمران خان صاحب کے ہم ویڈیو بیان ان کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں یار، مثال کے طور پر اس نے صحابہ اکرام کے بارے میں کچھ غلط الفاظ استعمال کیے تھے، یا سیاسی طور پہ اس نے جاپان اور برطانیہ کا بارڈر ملا دیا تھا، طیب اردگان کے سامنے اس نے کہا تھا کہ برِ صغیر میں ترکوں نے حکومت کی ہے، یعنی کہ بہت جگہ میں جب عمران خان حلف اٹھا رہا تھا تو وہ خاتم النبیین نہیں پڑھ سکتا تھا، بہت ساری جگہوں میں ایسا عمران خان سے غلطی ہوئی۔ جب وہ ویڈیو ان کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نہیں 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 یار، عمران خان کا یہ مقصد نہیں تھا، آپ لوگ اس کا مقصد غلط نکال رہے ہیں، عمران خان صاحب کو اردو پڑھنا نہیں آتی، اس کا مقصد نہیں تھا صحابہ اکرام کا توہین کرنا، اس کو سمجھ نہیں آئے، اس کو علم نہیں آئے، تو وہ کیا دلیل دیتے ہیں کہ بات عمران کی مانیں گے اور اس کا مقصد جو ہم خود اپنی مرضی سے نکالیں گے کہ اس کو معلوم نہیں تھا، اس کو علم نہیں تھا، اس کا مقصد یہ نہیں تھا بھائی، اور پورا میڈیا اس کو اچھال رہا ہے کہ جو عمران خان صاحب نے کہا ہے وہ غلط کہا ہے، اس کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن پی ٹی آئی والے کہتے ہیں نہیں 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 نہیں، ہم نے تو بابوں کی بات ماننی ہے نہیں ہے، جیسا دیوبند بھائی کہتے ہیں کہ بھائی آپ جس قرآن پاک کا ترجمہ یا تفسیر آپ جو مقصد اس کا نکال رہے ہیں تو وہ باقی جتنے ائمہ اکرام یا جتنے بڑے بڑے عالم گزرے ہیں وہ ایسا نہیں کیا جو آپ کہہ رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں نہیں نہیں ہم بابوں کی کتابوں کو نہیں مانتے، ہم تو سامنے قرآن رکھا ہے۔ اسی طرح پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ بھائی نہیں نہیں نہیں، ہم کسی میڈیا کو نہیں مانتے، کسی صحافی کو نہیں مانتے جو عمران کے اوپر تنقید کر رہا ہے، وہ تو لوٹا ہے، وہ تو فلاں ہے فلاں ہے، ہم تو عمران خان صاحب کی ڈائریکٹ بات کر رہے ہیں کہ وہ ایماندار آدمی ہے۔ اچھا، اس سے کہتے ہیں کہ بھئی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس نے یہ جو صحابہ کرام کے بارے میں بولا ہے تو غلط کہا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں یار دیکھو، وہ تو مسجد میں ننگے پاؤں چلتا ہے مدینہ منورہ میں، وہ تو اسلام کی بات کرتا ہے، وہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں کے اوپر پاکستان کو بنانے کی بات کرتا ہے، تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس نے یہ بات کی ہے؟ تو ناظرین، یہ دو چیز قدر مشترک ہیں تحریک لبیک کے مخالف لوگوں میں، کہ ان لوگوں نے اپنے نفس کی سننی ہے، کسی کی دلیل نہیں ماننی، فیکٹ کے اوپر بات نہیں کرنی کہ یار فیکٹ کیا ہے، دلیل کیا ہے۔ جو علماء دیوبند حضرات ہیں تو وہ بابا جی کی کتابوں کی نفی کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ ان کے نظریات کے خلاف ہیں، ان کے نفس کے خلاف وہ بولتے ہیں کہ آپ جو اپنی مرضی سے قرآن اور حدیث کا مقصد نکال رہے ہیں وہ ایسا نہیں ہے۔ اور جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ ہر صحافی اور ہر اس پی ٹی آئی کا اور مخالف کا رد کرتے ہیں کہ بھئی ہم اس کی بات نہیں مانتے، ہم صرف عمران کی بات مانتے ہیں، کیونکہ وہ سب لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں، اور عمران کی بھی وہ بات مانتے ہیں کہ اس نے جو کچھ بھی کہہ دیا بس اپنی مرضی سے ہم اس کا مقصد نکالیں گے، اس کا دفاع کریں گے اور اس کو سپورٹ کریں گے۔ تو ناظرین، ایسے نہیں چلتا ہے، یہ قدرے مختلف، یعنی کہ ان دونوں کی جو سوچ ہے وہ مشترک کا سوچ ہے، اور یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو انسان کو گمراہی کی طرف لے کے جاتا ہے، جو انسان کی یہ ایک اچھی سوچ یا اچھا، یعنی کہ اس کی پرسنالٹی شو نہیں کرتا ہے کہ آدمی کہے کہ نہیں یار جو میرا لیڈر کہتا ہے بس وہی ٹھیک کہتا ہے اور کوئی ٹھیک نہیں کہہ سکتا ہے، نہ اس کی وہ دلیل مانتے ہیں نہ کسی فیکٹ پہ بات کرتے ہیں۔ یقین مانے ناظرین کہ ہم گراؤنڈ ریئلٹی پہ جب بات کرتے ہیں ایسے لوگوں سے تو وہ ان کی سوئی اٹک جاتی ہے، بس عمران خان ہے وہ ایماندار ہے، سچا ہے، ہم کسی کی بات نہیں، اور ہم کو امید ہے 4.5 سال گزر گئے کہ وہ ٹھیک کام کرے گا۔ اور دوسرے جو ہمارے بھائی ہیں وہ کہتے ہیں نہیں، بس قرآن اور حدیث، بس قرآن اور حدیث، یعنی 1400 سال سے جن علماء اکرام نے اپنی زندگیاں وقف کر دی قرآن پاک کو سمجھنے میں، پڑھنے میں، ان کی تفسیر میں، تو ان کی وہ بات نہیں مانتے، ان کو وہ رد کرتے ہیں، اور ہم بات مانتے ہیں قرآن کی، اور قرآن کی جو آیت اور اس کا ہے وہ اپنی مقصد کے لیے استعمال کرنا، اور وہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج کی نشانیوں میں بتا دیا ہے کہ یہ لوگ قرآن پڑھیں گے، قرآن کا نام لیں گے، لیکن ان کی جو آیتیں ہیں جو کافروں کے اوپر نازل ہونے والی ہیں وہ مسلمانوں کے اوپر چپسا کریں گے، اور اپنے مقصد کے لیے، اپنے نفس کے لیے خود اس کا وہ نکالیں گے۔ تو ایسے ناظرین نہ چینج آتا ہے، نہ آپ لوگوں میں یہ سمجھ آئے گی، نہ آپ لوگوں کہیں گے کہ ہم جا رہے ہیں، ہم کو معلوم نہیں ہے کہ سیدھا رستہ کون سا ہے۔ سیدھا رستہ، ہر آدمی سیدھے رستے پہ چل سکتا ہے اگر وہ چلنا چاہے،
وہ سمجھنا چاہے، وہ کوشش کرے کہ میں سیدھے رستے پہ چلنا چاہوں تو وہ چل سکتا ہے، لیکن اگر وہ نفس کی پجاری ہوگا، وہ شخصیت کا پجاری ہوگا تو وہ کبھی بھی سیدھے رستے پہ نہیں چل سکتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔